بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جو شخص باوضو رہے گا اس پر جادو کا کوئی اثر نہیں ہوگا۔ روزانہ چہرے پر کچا دودھ لگانے سے چہرے کی میل صاف ہو جاتی ہے، چہرے کا رنگ نکھرتا ہے اور چہرے پر چمک آ جاتی ہے۔ اگر اچانک کھانسی آنے لگے تو چھوٹا سا ٹکڑا مصری کا چوسنا شروع کر دو، کھانسی آنا بند ہو جائے گی۔ بدن میں قوت پیدا کرنے کے لیے ہلدی والا دودھ پینا شروع کر دو۔ چاول کھا کر پانی پینے سے جوڑوں کا درد شروع ہو جاتا ہے۔ سرسوں کا تیل پیٹ پر مساج کر لینے کے بعد اس پر کپڑا باندھ کر سو جانے سے چند دنوں میں پیٹ کی چربی کم ہونا شروع ہو جائے گی۔ جو عورتیں زیادہ سست ہوں اور زیادہ وقت لیٹی ہی رہتی ہیں ان کا وزن تیزی سے بڑھ جاتا ہے اور وہ جلدی بڑھاپے کا شکار ہو جاتی ہیں۔ سردیوں میں اپنا زیادہ تر وقت ہیٹر کے سامنے رہنے سے آپ کے جوڑ کمزور پڑنا شروع ہو جاتے ہیں۔ جن لوگوں کو گھٹنوں اور جوڑوں میں درد رہتا ہو وہ پانی بھی گرم کر کے پیا کریں اور ہرگز ٹھنڈے مشروبات نہ پئیں۔ زیادہ کھانا کھانے والا اکثر بیماریوں کا شکار رہتا ہے۔ کھانا ہمیشہ ایک دو نوالے کم کھانے والے صحت مند زندگی گزارتے ہیں۔ ادرک کا پاؤڈر سر میں ڈالنے سے جوؤں کا خاتمہ ہو جاتا ہے۔ جن لوگوں کو بھوک نہ لگتی ہو وہ کھانے کے بعد ایک امرود کھا لیا کرو۔ منہ کی بدبو کی بڑی وجہ دانتوں کی صفائی کا نہ ہونا اور قبض کا ہونا ہے۔ نہار منہ روزانہ نیم گرم پانی پی لینے سے آپ کا معدہ صاف اور توانا رہے گا۔ جن لوگوں کو قبض کا مسئلہ رہتا ہو وہ سوکھی روٹی کھانے سے اجتناب کریں، بلکہ ہمیشہ سالن کو پتلا کر کے اس میں روٹی کے ٹکڑے ڈبو کر کھا لیا کریں۔ جسم میں طاقت پیدا کرنے کے لیے کیلا، چند دانے بادام اور کشمش دودھ کے ساتھ استعمال کرنے سے جسم میں بے پناہ طاقت پیدا ہو جاتی ہے۔ رات کو سونے سے پہلے اگر آپ کوئی سوچ لے کر سونے کی کوشش کرو گے تو آپ کی نیند متاثر ہوگی۔ روزانہ چائے پینے کی عادت سے آپ کو موٹاپا جلدی گھیر لے گا۔ بکری کے دودھ میں سونف ڈال کر پی لینے سے بخار جلدی اتر جائے گا۔ سوتے وقت آنکھوں سے پانی کا آنا آپ کی دماغی کمزوری کی علامت ہے۔ دہی میں ادرک اور ارکے گلاب ملا کر چہرے پر لگانے سے چہرے کی جھریاں غائب ہو جاتی ہیں۔ سانس کی تنگی یا کھانسی کا مسئلہ ہو تو ہلدی، ملٹھی اور سونف یہ تینوں چیزیں 2-2 گرام ایک کپ پانی میں ابال کر چھان لیں اور دن میں 3 بار استعمال کریں۔ سانس کی تنگی کے لیے ایک بہترین قہوہ ہے۔ شوگر کے مریض لہسن کا استعمال ضرور کر لیا کریں، اس سے جسم میں انسولین کی مقدار متوازن رہتی ہے۔ رات کے وقت کھانے میں چاولوں کا استعمال کرنے والے افراد جلدی بڑھاپے کا شکار ہو جاتے ہیں۔ روزانہ سورہ یاسین کی تلاوت کرنے والے کے دن کے تمام کام بآسان سر انجام پاتے ہیں۔ انار کا کھانا بدن کی کمزوری کو ختم کرتا ہے۔ اگر سستی زیادہ ہو اور نیند آتی ہو تو کالی مرچ کے 2 دانے چبا لو۔ پاؤں کے تلوؤں پر سرسوں کا تیل لگا کر سونے سے بڑھاپا آپ کے قریب نہیں آئے گا۔ جن لوگوں کا پیٹ بہت بڑھ گیا ہو وہ السی کے بیج 1 ہفتہ تک کھائیں، لٹکا ہوا پیٹ اندر چلا جائے گا۔ 8 گھنٹے سے زیادہ سونے سے دماغ کی صلاحیت میں کمی واقع ہو جاتی ہے۔ جن لوگوں کو الرجی کی شکایت ہو جاتی ہو وہ ماسک کا استعمال ضرور کریں اور خشخاش کا ڈوگھٹا قہوہ بنا کر استعمال کریں۔ محترم ناظرین، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں، چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ آپ تمام دوستوں کا بہت شکریہ۔